हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब को अपने चैनल में खुश आमदीद। आज हमारे पास नहायत ही एक दिलचस्प टॉपिक है जो कि आपको यकीनन हैरान कर देगा। सो गेट रेडी टू बी अमेज्ड, क्योंकि हम टॉप 10 ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के बारे में बात करने वाले हैं जो कि आपके होश उड़ा देगा। यही दिलचस्प साइंटिफिक डिस्कवरी से लेकर माइंड बेंडिंग तारीखी ट्रिविया तक ये इंटरेस्टिंग फैक्ट यकीनन आपकी इमेजिनेशन को मोह लेंगे। इसमें से सबसे दिलचस्प, सबसे नंबर 1 पर जो इंटरेस्टिंग फैक्ट्स है वो तो आपके यकीनन ही होश उड़ा देंगे। तो काइंडली वीडियो को एंड तक लाजमी देखिए। सो विदाउट फर्दर अडू लेट्स डाइव इन। सो इसमें नंबर 10 पर हमारे पास जो इंटरेस्टिंग फैक्ट्स है वो है द ग्रेट वॉल ऑफ चाइना, जो कि दुनिया की एक अजीम दीवार है। वो स्पेस से नज़र नहीं आती। आमतौर पर तस्वुर किया जाता है कि ये दीवार स्पेस से नज़र आती है, जो कि सरासर एक मिथ है। एस्ट्रोनॉट्स और एक्सपर्ट्स ने इस बात की तस्दीक की है कि द ग्रेट वॉल ऑफ चाइना टेलीस्कोप के लेंस के बगैर ज़मीन के लो ऑर्बिट से नहीं देखी जा सकती। ये अब भी इंसानी इंजीनियरिंग का एक नाकाबिल यकीन कारनामा है, लेकिन ये स्पेस से बिल्कुल भी नज़र नहीं आता जैसा कि बहुत लोग बिलीव करते हैं। आगे बढ़ना एक ऐसे फैक्ट्स की तरफ जो कि आपको टाइम के बारे में अपनी परसेप्शन पर क्वेश्चन मार्क बना देगी। सो नंबर 9 पर है कंस्ट्रक्शन ऑफ ग्रेट पिरामिड्स। अगरचे क्लियोपेट्रा का ताल्लुक अक्सर एंशिएंट इजिप्ट सिविलाइजेशन और ग्रेट पिरामिड की कंस्ट्रक्शन से होता है, लेकिन वो दरअसल 1969 में अपोलो 2 के चांद पर उतरने के वक्त पिरामिड्स की इमारत से ज़्यादा करीब रहती थी, जो कि तकरीबन 2500 बिफोर क्राइस्ट का है। ये एक हैरान कुन फैक्ट है जो इंसानी तारीख की वास्टनेस यानी कंसेप्ट ऑफ टाइम को तनाजुर में रखती है। अब आए अपनी अगली फैक्ट के साथ यूनिवर्स की मिस्ट्री में डाइव लगाए। तो नंबर 8 पर है यूनिवर्स में ज़मीन की तमाम बीचेस पर रेत के ज़र्रों से ज़्यादा स्टार्स हैं। हमारे प्लेनेट के साहिल जितने वसीह नज़र आते हैं, कायनात में सितारों की तादाद इससे भी ज़्यादा हैरान कुन है। एस्ट्रोनॉमर्स का अंदाज़ा है कि 100 बिलियन से ज़्यादा गैलेक्सीज़, जिनमें हर एक गैलेक्सी में बिलियंस ऑफ 100 ऑफ बिलियन सितारों पर मुश्तमिल है। इसका मतलब ये है कि कायनात में सितारों की कुल तादाद ज़मीन के तमाम बीचेस पर मौजूद रेत के ज़र्रों की तादाद से नाकाबिल फ़हम हद तक ज़्यादा है। ये एक हम्बलिंग फैक्ट है जो हमें कायनात के यानी यूनिवर्स के बड़े पैमाने और अज़मत की याद दिलाता है। तो एक ऐसे हकीकत के लिए तैयार हो जाए जो वक्त और जगह के बारे में आपकी समझ को चैलेंज करेगा। तो नंबर 7 पर हमारे पास जो इंटरेस्टिंग फैक्ट है वो है द ट्विन पैराडॉक्स ऑफ आइंस्टाइन थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी। आइंस्टाइन की इस थ्योरी के मुताबिक मुख्तलिफ स्पीड से चलने वाली दो चीज़ों के लिए टाइम का मुख्तलिफ तरीके से तजुर्बा किया जा सकता है। इसे पैराडॉक्स ट्विन कहा जाता है। अगर एक ट्विन ज़मीन पर रहता है और दूसरा ट्विन स्पीड ऑफ लाइट के करीब दूर सितारे की तरफ सफ़र करता है और फिर वापस आता है, तो ट्रैवलिंग करने वाली ट्विन की उम्र ज़मीन पर रहने वाली ट्विन ऑब्जेक्ट से कम होगी। ये एक जहन मोड़ने वाली फैक्ट है जो टाइम और प्लेस के बारे में हमारे कन्वेंशनल समझ को चैलेंज करती है। तो उसके बाद आए एक नाकाबिल यकीन कुदरती मजहर को डिस्कवर करें जो अफ्रीकन वाइल्डनेस में होता है। तो नंबर 6 पर जो इंटरेस्टिंग फैक्ट है वो है अफ्रीका में द ग्रेट माइग्रेशन ऑफ वाइल्ड बीस्ट। हर साल लाखों जंगली जानवर खुराक और पानी की तलाश में अफ्रीका के वसीह मैदान इलाकों में माइग्रेट होते हैं। ये एपिक जर्नी, जैसे अक्सर ग्रेट माइग्रेशन के नाम से जाना जाता है, ज़मीन पर सबसे ज़्यादा शानदार कुदरती वाक़यात में से एक है। एक अंदाजे के मुताबिक, एक रिसर्च के मुताबिक 1.5 मिलियन से ज़्यादा वाइल्ड बीस दूसरे जानवरों जैसा कि ज़ेब्रा और गैज़ल्स के साथ ये खौफनाक सफ़र में हिस्सा लेते हैं, जो ग्रीनरी की तलाश में हज़ारों किलोमीटर का फासला तय करते हैं। इस सालाना तकरीब का सरासर पैमाने और अज़म वाकई हैरान कुन अस्टॉनिशिंग है। उसके बाद आइए एक ऐसी हकीकत
یعنی فیکٹ کی طرف چلتے ہیں جو آپ کو ٹائم اور ہسٹری کے بارے میں اپنے تصور پر نظر ثانی کرنے پر مجبور کرے گا۔ نمبر 5 پر آتا ہے دا پائرامڈس آف غزہ۔ وہ وولی مموتس سے پرانے ہیں، اگرچہ وولی مموت اکثر پری ہسٹورک ٹائمز کے ساتھ منسلک ہوتے ہیں۔ ایجپٹ میں گریٹ پائرامڈ اور غزہ در حقیقت وولی مموٹس کے وجود سے ہزاروں سال پہلے کی ہے۔ پائرامڈز تقریباً 4500 سال پہلے تعمیر کیے گئے تھے، جبکہ آخری معلوم وولی مموز تقریباً 4000 سال پہلے رہتے تھے۔ یہ ایک نہایت دلچسپ فیکٹ ہے جو انسانی تاریخ کی ٹائم لائن اور کنسیپٹ آف جیولوجیکل ٹائمز کے تصور کو تناظر میں رکھتی ہے۔ اب آئے سمندر کی گہرائیوں سے ایک شاکنگ اینڈ آسٹونشنگ مسٹری سے پردہ اٹھاتے ہیں۔ ہمارے پاس نمبر 4 پر ہے دا برموڈا ٹرائنگل، جسے ڈیولز ٹرائنگل بھی کہا جاتا ہے۔ نارتھ اٹلانٹک اوشن کے ویسٹ حصے میں ہے۔ یہ ایک ایسا خطہ ہے جہاں پر مسٹیریسلی متعدد بحری جہاز اور پلینز غائب ہو چکے ہیں۔ لوگوں کو پتہ بھی نہیں چلتا، اور جب یہ ان برموڈا ٹرائنگل کے قریب چلے جاتے ہیں تو بحری جہاز ہو چاہے کوئی پلین وغیرہ ہو تو وہ سب کچھ غائب ہو جاتا ہے۔ اور یہی وسیع سائنسی ریسرچ کے باوجود اس کی اصل وجہ نامعلوم ہے کہ یہ کیا وجہ ہے کہ یہ چیزوں کو غائب کرتا ہے۔ اس سے مختلف تھیریز اور اسپیکولیشن جنم لیتی ہے۔ یہ ایک آسٹونشنگ پزل ہے جو پوری دنیا کے لوگوں کو متوجہ اور دلچسپ بنا رہا ہے۔ اب آگے انسانی جسم کے بارے میں ایک ناقابل یقین حقیقت سے حیران ہونے کے لیے تیار ہو جائیں۔ نمبر 3 پر ہمارے پاس آتا ہے انسانی جسم میں اتنا آئرن ہوتا ہے کہ وہ ایک چھوٹا کیل بنا سکتا ہے۔ آئرن انسانی جسم کے لیے ایک لازمی جز ہے جو مختلف عملوں میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ یہ اکارڈنگ ٹو سم ریسرچ کہ ایک ایڈلٹ ایوریج میں کے جسم میں ایک چھوٹا کیل بنانے کے لیے کافی آئرن ہوتا ہے، جو تقریباً 3 سے لے کر 4 گرام تک لوہا ہوتا ہے۔ یہ ایک شاکنگ فیکٹ ہے جو انسانی جسم کی حیرت انگیز پیچیدگی اور سٹرکچر کو نمایاں کرتی ہے۔ اب آئیے جانوروں کی کنگڈم سے ایک دلچسپ فینامنا ایکسپلور کرتے ہیں۔ تو یہ انٹرسٹنگ فیکٹ ہمارے پاس نمبر 2 پر مشتمل ہے۔ فائر فلائز اپنی چمک کو سنکرونائز کرتی ہے۔ فائر فلائز جنہیں بجلی کے کیڑے بھی کہا جاتا ہے، یعنی جگنو بھی کہا جاتا ہے، اپنے انچانٹنگ بایو لومینسنس ڈسپلے کے لیے جانا جاتا ہے۔ تاہم اس کی مخصوص سپیشیز میں چمک بے ترتیب نہیں ہوتی، بلکہ اس کے بجائے وہ اپنی چمک کو اسی سپیشیز کے دیگر فائر فلائز کے ساتھ سنکرونائز کرتی ہے۔ اس سے تال کی چمک کا ریدمک نما تماشا پیدا ہوتا ہے جو ایک مربوط لائٹ شو کی طرح لگتا ہے۔ اس میکینزم کے پیچھے صحیح طریقہ کار پوری طرح سے سمجھ میں نہیں آ رہا، جو اسے اور بھی دلچسپ بنا رہا ہے، اور اسی وجہ سے یہ ہمارے انٹرسٹنگ فیکٹ کے نمبر 2 پر مشتمل ہے۔ اور اب جس لمحے کا آپ سب کو بے صبری سے انتظار تھا وہ لمحہ آ چکا ہے۔ سب سے اوپر کی دلچسپ فیکٹ جو سب سے نمبر 1 پر ہے اور جو آپ کے دماغ کو بالکل اڑا دے گا، تو نمبر 1 پر ہے کائنات کی سپیڈ آف لائٹ کی کائنات جو ہے وہ سپیڈ آف لائٹ کی رفتار سے زیادہ تیزی سے پھیل رہی ہے۔ موجودہ سائنسی تھیریز کے مطابق کائنات مسلسل ایکسپینڈ ہو رہی ہے اور توسیع کی رفتار سے ہو رہی ہے۔ در حقیقت حالیہ سٹڈیز سے معلوم ہوا ہے کہ کائنات کے کچھ حصے روشنی کی رفتار یعنی سپیڈ آف لائٹ سے زیادہ تیز رفتار سے ایک دوسرے سے دور جا رہے ہیں، جس کے بارے میں پہلے خیال کیا جاتا تھا کہ کائناتی رفتار کی حد ہے۔ ذہن کو موڑنے والی یہ فیکٹ فزکس کی قوانین کے مطابق اور خود کائنات کے خطرات کے بارے میں ہماری سمجھ کو چیلنج کرتی ہے۔ تو دوستو، ٹاپ 10 انٹرسٹنگ فیکٹ جو یقینی طور پر آپ کو حیران کر چکی ہوگی، نادرن لائٹس کے دم توڑنے والی خوبصورتی سے لے کر مسٹیریس برمودا ٹرائنگل تک، اور وائلڈ بیس کی ناقابل یقین گریٹ مائگریشن سے لے کر یونیورس کی ایکسپینشن والے تصور تک، ہماری دنیا ایسے میریکل سے بری ہوئی ہے جو ہمیں حیران کرنے سے باز نہیں آتی۔
ایکسپلوریشن کے اس سفر میں ہمارے ساتھ شامل ہونے کا بہت شکریہ۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ان انٹرسٹنگ فیکٹس کے بارے میں جان کر نہایت خوشی ہوگی اور آپ نے انجوائے کیا ہوگا۔ اس ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیے، چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیں تاکہ اسی طرح انٹرسٹنگ ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ تو خوش رہے، خوشیاں پھیلاتے رہے۔ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔